अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ पारस जहाँ से। आपने अक्सर सुना होगा कि फ़लाँ शख्स ने ज़मीर की आवाज़ पर हक बात कर दी, फ़लाँ इंसान ने ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए सच बोल दिया। ये ज़मीर आखिर है क्या भला, जो बद से बदतर शख्स को भी कभी कभी हक बात करने पर मजबूर कर देता है। ज़मीर इंसान के अंदर छुपी एक शय है जो इसको हर बुरी बात का एहसास दिलाता है, यहाँ तक कि वो हक बात करने पर मजबूर हो जाता है। और अगर ज़मीर ही सो जाए या ज़मीर मर जाए तो फिर क्या होता है? फिर इंसान और जानवर में कोई फ़र्क बाकी नहीं रहता। फिर वो होता है जो हम कई सालों से फ़लस्तीन में देख रहे हैं। लेकिन गुज़िश्ता एक साल में तो हमने इंसानी ज़मीर नाम की चीज़ को बाकायदा मरते हुए देखा है। ज़रा तसव्वुर करें कि एक इलाका जहाँ मर्द, औरतें और फूलों जैसे मासूम बच्चे हों, जहाँ ज़िंदगी मुस्कुरा रही हो और वहाँ अचानक आसमान से आग बरसना शुरू हो जाए, जहाँ 100, 200 या 1000 नहीं बल्कि 4000 टन वज़नी बमों की बारिश हो और उसके रास्ते में जो आए वो मिल या मेट हो जाए। वो घर जहाँ आप खुशो खुर्रम ज़िंदगी बसर कर रहे हों, वहीं आपकी कब्र बन जाए। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसी सूरत हाल में तो लोगों को किसी महफूज मकाम पर पनाह लेनी चाहिए ना। वाकई अगर किसी तरह ये लोग अपने घर से निकलने में कामयाब हो जाएं तो उनको किसी किसी स्कूल या हॉस्पिटल में पनाह लेनी चाहिए। लेकिन ये तो वहाँ होता है ना जहाँ थोड़ा बहुत ज़मीर जिंदा हो। अगर कोई जानवर बनकर हॉस्पिटल्स और स्कूल्स पर भी आग बरसाना शुरू कर दे तो फिर वो कहाँ जाएंगे? जी हाँ, इजराइल और वहाँ की हुकूमत पिछले एक साल से मुकम्मल हैवान बनी हुई है। एक साल के अंदर गजा की छोटी सी पट्टी में कोई घर, कोई दफ्तर, मार्केट, स्कूल और हॉस्पिटल सलामत नहीं बचा है। पूरे गजा को सफ़ाई हस्ती से मिटा दिया गया है और गजा की पट्टी मुर्दों और जिंदा दोनों के कब्रिस्तान का मंजर पेश कर रही है। इजराइल ने वहाँ एक साल में 4000 टन वजनी 6000 बम बरसाए हैं। बल्कि ये कहना गलत नहीं होगा कि इजराइल अपना हर किस्म का असला फ़लस्तीन में टेस्ट कर रहा है कि उनका कौन सा हथियार सबसे ज़्यादा तबाही मचाता है, कौन सा हथियार सबसे ज़्यादा बच्चों को मारता है। अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी इदारों के मुताबिक इजरायली हमलों के नतीजे में गाज़ा के अंदर तबाह होने वाली इमारतों और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर के सिर्फ मलबे को साफ करने में ना 21 साल का अरसा लग सकता है और 12 अरब डॉलर की रकम खर्च हो सकती है। 50,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिसमें 33% मासूम बच्चे हैं। इसके अलावा 10,000 से ज़ायद लाशें मलबे के अंदर वहाँ मौजूद हो सकती हैं। और सिर्फ यही नहीं बल्कि इन शहीद होने वालों में डॉक्टर्स, नर्सेस और तिब्बी अमला भी शामिल है। और तिब्बी अमला सिर्फ फ़लस्तीनी नहीं है बल्कि गैर मुल्की NGOs जो वहाँ इंसानी इमदाद फराहम कर रही थी, उनको भी बाकायदा टारगेट किया गया है। चंद माह पहले इसराइल ने वर्ल्ड सेंट्रल किचन नामी एक अमरीकी NGO को टारगेट करके हमला किया और उनके 5 वर्कर्स को शहीद कर दिया था जो फ़लस्तीनियों का खाना फराहम कर रहे थे। अब इसराइल यहीं पर नहीं रुका बल्कि उसने गजा की मुकम्मल नाकाबंदी कर रखी थी और मिस्र, उर्दन समेत किसी बॉर्डर से फ़लस्तीनियों के लिए एक लुकमा अंदर ले जाने की इजाज़त नहीं थी। और ऐसे में आलमी बिरादरी क्या कर रही थी? जी हाँ, वो सो रही थी, बल्कि इसराइल को मुकम्मल फैसिलिटेट कर रही थी। यूक्रेन जैसा मुल्क जो खुद रूस की जानिब से मुसल्लत की गई जंग का शिकार था, वो भी इस मौके पर इसराइल के साथ खड़ा हो गया और रूस की जानिब से मुसल्लत की गई जंग को जवाब फराहम कर दिया। दूसरी तरफ जो बाइडन का अमेरिका एक साल में इसराइल को 18 अरब डॉलर से ज़ायद की इमदाद फराहम कर चुका है और मज़ीद उसने 8 अरब डॉलर के हथियार फराहम करने का ऐलान किया हुआ है। और साबिक अमरीकी सदर जो बाइडन का फरमाना था कि इसराइल को बैनुल अक़वामी कानून और बैनुल अक़वामी इंसानी कानून के मुताबिक अपने शहरियों का दिफा करने का हक हासिल है और अमरीका इसराइल के दिफा के लिए ज़रूरी सलाहियतें वो फराहम करता रहेगा। अब आप अंदाज़ा करें कि एक शैतानी ताकत ने 45,000 इंसानों को जला दिया और तो और बच्चों को भी नहीं बख्शा और वो इसको दिफा का हक कह रहे हैं। अच्छा, आप सोच रहे होंगे ना ये क्या मैं बार बार जो बाइडन का जिक्र क्यों कर रही हूँ। तो इस वक्त तो अमेरिका के जो सदर हैं वो डोनाल्ड ट्रंप हैं। जो बाइडन तो बड़े बेआबरू हो के तेरे कूचे से हम निकले की मिसाल बनकर वाइट हाउस से जा चुके हैं और अब शायद अपनी ज़िंदगी के बचे कुचे साल ये स्याह दाग अपने माथे पे लगा कर कहीं ऐश करते रहेंगे। वैसे भी 82 साल उनकी उम्र हो चुकी है। खैर, मैं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बात कर रही थी। अल्लाह की कुदरत भी कमाल है। ट्रंप की आमद से पहले ही दुनिया में हिजान तारी था जिसमें अब
مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ ٹرمپ ایک غیر روایتی سیاستدان ہیں جو کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور ایسے میں وہ دوست دشمن کسی کی پہچان نہیں کرتے، بلکہ ٹرمپ امریکہ کے واحد صدر ہیں جن سے روس، چین اور شمالی کوریا سے زیادہ یورپ اور جنوبی امریکہ کی حکومتیں پریشان ہیں، چونکہ ٹرمپ کو دنیا میں امریکی ہیجمنی سے زیادہ دلچسپی نہیں ہے، نہ ہی ان کو کسی دوسرے ملک میں کوئی قبضہ برقرار رکھنے یا امریکی فوجیوں کو وہاں مرنے کے لیے بھیجنے میں دلچسپی ہے۔ بھئی ان کا زیادہ مسئلہ امریکہ ہے جس کو وہ غیر قانونی تارکین وطن سے پاک کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں اسپیشلی میکسیکو اور کولمبیا جیسے ممالک شامل ہیں۔ اچھا، انہوں نے میکسیکو کی گرد دیوار تو پہلے دور حکومت میں تعمیر کروا دی تھی، اور اب انہوں نے دنیا بھر سے غیر قانونی تارکین وطن کو جہاز میں بھر بھر کر ان کے ممالک میں بھیجنے کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ پہلے مرحلے میں 1 لاکھ کے قریب غیر قانونی افراد کو ملک بدر کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ تو جناب، ایک جہاز کولمبیا کے تارکین وطن کو لے کر امریکہ سے اڑ کر کولمبیا کی فضاؤں میں داخل ہونے ہی والا تھا کہ کولمبیا نے اس پلین کو داخل ہونے کی اجازت دینے سے صاف انکار کر دیا۔ بس پھر کیا تھا؟ ڈونلڈ ٹرمپ کو پتہ چلا تو انہوں نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، اور فوراً ایک ٹویٹ داغ کر کولمبیا پر سخت پابندیاں عائد کر دیں۔ اب کولمبیا امریکہ کا پرانا اتحادی ہے جس کے بہت سے تجارتی اور معاشی مفادات امریکہ سے وابستہ ہیں۔ ٹرمپ نے کہا کہ کولمبیا پر ٹیرف اور ویزا پابندیوں کا حکم دے دیا ہے۔ کولمبیا کو امریکہ میں آنے والی تمام اشیاء پر 25% ٹیرف دینا ہوگا، جسے پھر 1 ہفتے کے بعد 50% تک بڑھا دیا جائے گا۔ یوں کولمبیا کے صدر گستاوو پیٹرو کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ انہوں نے سمجھ لیا کہ بھائی یہ اس قسم کا آدمی نہیں ہے جس سے ہم اب تک ڈیل کر رہے تھے۔ انہوں نے فوراً تمام امریکی شرائط قبول کرنے کا جو باقاعدہ معاہدہ تھا وہ کر لیا، اور اب امریکہ سے ڈیپورٹ ہونے والے تمام تارکین وطن کو کولمبیا میں داخل ہونے کی اجازت دے دی گئی۔ اچھا، ٹرمپ کوئی مسلمانوں سے محبت کرنے والی شخصیت بھی ہرگز نہیں ہے، بلکہ ان کی تو پوری ہمدردیاں اسرائیلی ریاست کے ساتھ ہیں، لیکن وہ اس جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں، اور وہ اس طرح کہ اسرائیل کا مکمل تحفظ بھی ممکن ہو جائے۔ انہوں نے آتے ہی اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پر جنگ بندی کے لیے زور دینا شروع کر دیا۔ وہ نیتن یاہو جو بائیڈن سمیت کسی کے بھی قابو میں نہیں آ رہا تھا، اور آخری فلسطینی کے خاتمے تک فلسطین پر آگ برسانے کا تہیہ کیے ہوئے تھا، اب جنگ بندی پر مجبور ہو چکا ہے، اور یوں شاید وقتی طور پر ہی صحیح، لیکن فی الحال ٹرمپ غزہ کے لیے ایک مسیحا ثابت ہوئے ہیں، چونکہ اسرائیل کو پتہ ہے کہ بھئی اس آدمی کے سامنے ذرا چوں چاں کی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ غصے میں آ کر ہماری امداد ہی بند کرنے کا حکم جاری کر دے۔ لہٰذا 1 سال بعد پہلی مرتبہ فلسطینیوں کو سکھ کا سانس لینے کا موقع ملا ہے۔ پہلے مرحلے میں اسرائیل اور حماس کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے، جو ابھی جاری ہے۔ اگرچہ اب بھی اسرائیل مسلسل جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے، لیکن بہرحال اتنا تو ممکن ہو گیا کہ فلسطینیوں کو ادویات اور خوراک کی فراہمی شروع ہو جائے گی۔ رہا غزہ کی تعمیر نو کا کام، تو اس پر تو اب شاید 2 دہائیاں لگ جائیں اور اربوں ڈالر کی خطیر رقم درکار ہوگی۔ اسرائیل نے حقیقت میں فلسطین کو ملیا میٹ کر دیا ہے۔ غزہ اس وقت ملبے کا ڈھیر ہے۔ حماس اور حزب اللہ کی پوری مرکزی قیادت کو ہی ختم کر دیا گیا ہے۔ 6 ماہ پہلے ایران میں حماس کے سربراہ اسماعیل ہنیہ کو شہید کیا گیا، اور پھر 4 ماہ بعد حماس کے دوسرے سربراہ یحییٰ سنوار کو بھی شہید کر دیا گیا۔ اس دوران حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ سمیت تمام قیادت بھی شہید ہو چکی ہے۔ کسی کو براہ راست میزائل اور بم برسا کر شہید کیا گیا، اور کسی کو پیجر ڈیوائسز میں بم لگا کر شہید کیا گیا، لیکن اس کے باوجود اسرائیل کا خوف ابھی تک قائم ہے، چونکہ فلسطینیوں کا جذبہ زندہ ہے، حماس ابھی تک زندہ ہے۔ ایک شہید ہوتا ہے نا تو دوسرا اس کی جگہ لے لیتا ہے، اور اب انہوں نے اپنے نئے سربراہ کا نام بھی بڑا خفیہ رکھا ہوا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل نے اپنے گریٹر اسرائیل پلان پر کام تیز کر دیا ہے۔ اسرائیل نے گریٹر اسرائیل کا باقاعدہ نقشہ بھی جاری کر دیا ہے، جس میں اردن، شام، لبنان اور یہ جو دیگر عرب ممالک ہیں نا، ان کو اسرائیل کا حصہ دکھایا گیا ہے۔ اب سعودی عرب سمیت تمام جو عرب ممالک ہیں انہوں نے اسرائیل کی مذمت تو کی ہے، لیکن آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ اسرائیل اب مسجد اقصیٰ کو گرانے سمیت عرب ممالک پر قبضے کی باقاعدہ پوری منصوبہ بندی شروع کر چکا ہے۔ اب یہاں ٹرمپ سمیت کسی نے بھی ہماری مدد نہیں کرنی، ان کی حفاظت مسلمانوں نے خود ہی کرنی ہے، اور خیر سے اس وقت امت مسلمہ کا ضمیر بھی عالمی برادری کی طرح مرا نہیں تو خواب خرگوش کے مزے ضرور لے رہا ہے۔ اب یہاں پاکستان کی سول و فوجی قیادت کا بھی امتحان ہے، چونکہ اب پاکستان پر چین سے تعلقات کو ختم کرنے یا اسے محدود کرنے اور اسرائیل کو تسلیم کرنے کا دباؤ بھی آ سکتا ہے، اور ٹرمپ کس قسم کا دباؤ ڈال سکتے ہیں وہ میں پہلے ہی بتا چکی ہوں۔ ویسے ہم تو پہلے ہی IMF پروگرام میں دبے ہوئے ہیں نا، تو کیا ہم ٹرمپ کا دباؤ برداشت کر سکیں گے؟
یہ وقت ہی بتائے گا۔ اس کے علاوہ ٹرمپ کی طرف سے کیا دباؤ آتا ہے، اس پر تو ویسے ہی میڈیا میں اس وقت بڑی بات چیت ہو رہی ہے، اور اس پر کسی اور ولاگ میں ذرا تفصیل سے بات کریں گے۔ فی الحال اس پر میں ختم کرتی ہوں کہ پھولوں کے چہرے زخم خوردہ ہیں، جلے کٹے ہیں، پھٹے پڑے ہیں، کتنے ہی بچے سسک رہے ہیں، کتنے ہی بچے مر چکے ہیں، نجات دہی کے منتظر ہیں، نوجوانوں کے خون میں حشر اٹھا ہے، غزہ پہ پھر ایک بم گرا ہے۔ پاکستان زندہ باد، فلسطین پائندہ باد۔